बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, आज मुख्तसर बुखारी शरीफ की एक हदीस मुताला करेंगे। ये मुख्तसर बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 437 है और बुखारी शरीफ की तरतीब के लिहाज से ये हदीस नंबर 759 है और फ़ी ज़िलालिल हदीस शरह बुखारी शरीफ की तरतीब के लिहाज से ये हदीस नंबर 727 है। इस हदीस में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जो बाब लेकर आए हैं कि नमाज ज़ोहर के जो क़िरात है उसके अहकामात क्या हैं। नमाज ज़ोहर में और असर में जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िरात करते थे उसके अहकामात क्या हैं। अन अबी क़तादता रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाला कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़रअु फ़ि रकअतैनि उलयैनि मिनस्सलाति ज़ुहरि बिफ़ातिहतिल किताब व सूरतैनि युतव्विलु फ़िल ऊला व युकस्सिरु फ़िस्सानिया व युस्मिउल आयत अहयानन व कान यक़रअु फ़िल अस्रि बिफ़ातिहतिल किताब व सूरतैनि व कान युतव्विलु फ़िल ऊला व युकस्सिरु फ़िस्सानिया व कान युतव्विलु फ़ि रकअतिल ऊला मिन सलाति सुब्ह व युकस्सिरु फ़िस्सानिया। रवाहुल बुखारी। हज़रत अबू कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, उन्होंने फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ोहर की पहली दो रकतें जो हैं उसमें सूरह फ़ातिहा पढ़ते और उसके साथ दो सूरतें जो हैं पढ़ते और पहली रकत को दूसरी रकत के मुकाबले में ज़रा लंबा करते और दूसरी रकत को जो है छोटा करते और कभी कभार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत सुना भी देते, यानी उसमें जो आयत तिलावत करते थे उसको ज़रा जहरी अंदाज में पढ़ लेते और वो ऊंची आवाज़ से सहाबा इकराम सुन लेते। और फिर फरमाया कि असर की नमाज में सूरह फ़ातिहा पढ़ते और उसके साथ दो सूरतें मिलाते, यानी दो सूरतें तिलावत करते और पहली रकत को दूसरी रकत से कुछ लंबा करते। इसी तरीके से सुबह की नमाज में भी पहली रकत को तवील करते और दूसरी रकत को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तसर करते थे। यानी ये हज़रत अबू कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है, उसमें उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ पढ़ी और इस अंदाज में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ोहर और असर की नमाज में पहली दो रकतों के में सूरह फ़ातिहा के साथ यानी आयत और उसके साथ कुरान मजीद मिला के पढ़ते थे और पहली दो रकतों को जो है ना दोनों नमाज़ों के अंदर लंबा करते थे और दूसरी दो रकतों को मुख्तसर करते थे। इस हदीस में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने साथ ज़ोहर और असर और फजर की नमाज की जो इब्तिदाई रकत हैं उनके मिक़दार को बताया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कितना तवील करते थे और दूसरी दो रकत ज़ोहर की नमाज में और असर की नमाज में मुख्तसर करते थे, जबकि फ़जर की नमाज में बिल इत्तिफ़ाक़ जो है ना सारे मुहद्दिसीन का और आइम्मा का इस पर इत्तिफ़ाक़ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली रकत को बहुत तवील करते थे और दूसरी रकत को जो है मुख्तसर करते थे। तो इस तरीके से जो है ना इस हदीस के अंदर नमाज की तवालत और यानी सिरी नमाज़ों की तवालत और उसमें पहली दो रकत में तवालत और फिर आखिरी दो रकत में उसको मुख्तसर करना और फजर की नमाज में भी पहली रकत को तवील करना और दूसरी को मुख्तसर करना, ये तवालत के बारे में बताया गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना वक्त जो है वो या कितनी सूरह फ़ातिहा के साथ कितनी आयत मिला के पढ़ते थे। इस हदीस की तशरीह में सहाबा इकराम की यानी मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं और इसी तरीके से इस हदीस की तशरीह में अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक हदीस को लाया गया है जिसमें उन्होंने आयत की मिक़दार को तज़किरा किया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली दो रकत में कितनी आयत की मिक़दार जो है वो खड़ा रहते थे। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ोहर की पहली दो रकतों में 30 जो है ना आयत की मिक़दार खड़े रहते थे, यानी जितनी देर में सूरह फ़ातिहा पढ़ी जाती है और फिर साथ 30 आयत की मिक़दार यानी पहली रकत में भी और दूसरी रकत में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़याम इतना तवील करते थे और फिर आखिरी दो रकत में उसका निसफ़ क़याम करते थे, यानी उसमें सिर्फ सूरह फ़ातिहा पढ़ते थे, बाकी उसके साथ कुरान मजीद को नहीं मिलाते थे। तो ये तकरीबन फरमाया कि निसफ़ जो है वो क़याम यानी पहली दो रकतों के मुकाबले में निसफ़ क़याम करते थे। फिर इसी तरह फरमाया कि जबकि असर की नमाज की जो पहली दो रकतें होती थीं उसमें तकरीबन 15 आयत के
قیام کے مطابق جو ہے نا، یعنی جتنی دیر میں 15 آیات کو تلاوت کیا جا سکتا ہے اتنی دیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام کرتے تھے، اور اس میں بھی جو ہے نا پہلی 2 رکعت میں طویل ہوتا اور آخری 2 رکعت میں پھر اس کے نصف جو ہے نا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصف وقت جو ہے نا مقدار میں قیام کرتے تھے۔ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی جب حضرت ابو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب کوفہ والوں نے اعتراضات کیے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو جب معزول کر دیا اپنی ذمہ داری سے، چونکہ یہ کوفہ اور بصرہ کے گورنر تھے، تو جب ان کو معزول کر دیا تو یہ ان کو جب بلایا مدینہ منورہ میں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کہا کہ آپ کے متعلق بہت ساری شکایات ہیں، لیکن اس میں نماز کے متعلق بھی جو ہے نا شکایت ہے۔ تو انہوں نے ابو سعید خدری رضی اللہ ابو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں پہلی 2 رکعت کو طویل کرتا ہوں اور آخری 2 رکعت میں یعنی سورہ فاتحہ تو میں پڑھتا ہوں، لیکن اس کے ساتھ قرآن کو جو ہے نا میں ترک کر دیتا ہوں، یعنی اس کے ساتھ پھر آگے سورت کوئی نہیں ملاتا۔ اور انہوں نے کہا کہ جس چیز کو میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اقتدا کیا ہے تو میں اس کو ترک نہیں کرتا، یعنی جس طریقے سے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی ہے ویسے ہی میں نماز پڑھتا ہوں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تمہارے بارے میں مجھے یہی گمان تھا، یعنی یہی اچھا گمان تھا کہ تم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز پڑھتے ہوگے۔ اسی طریقے سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ظہر اور عصر کی پہلی 2 رکعتوں میں وہ سورہ فاتحہ کے ساتھ کوئی سورت ملا دیتے تھے اور سورت کو ملا کے پڑھتے تھے، جبکہ دوسری 2 رکعت میں کہا کہ سورہ فاتحہ پڑھتے تھے اور اس کے ساتھ اس کے علاوہ قرآن مجید نہیں پڑھتے تھے۔ امام زہری نے کہا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ظہر اور عصر کی پہلی 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ پڑھتے تھے اور اس کے ساتھ کوئی سورت کو ملا دیتے تھے، اور دوسری 2 رکعت میں جو ہے نا صرف سورہ فاتحہ پڑھتے تھے، تو یعنی اس کے ساتھ قرآن مجید کو نہیں ملاتے تھے۔ اور یہ اسی طرح کی ایک روایت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ہے کہ وہ آخری 2 رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھتی تھیں، یعنی ظہر اور عصر کی آخری 2 رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھتی تھیں اور فرماتی تھیں کہ ان 2 رکعتوں میں دعا ہے، یعنی ظاہر سورہ فاتحہ پوری مکمل دعا ہے، تو کہا کہ ان کے اندر جو ہے نا دعا ہے۔ اسی طریقے سے فجر کی نماز کے بارے میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت میں طوالت کرتے تھے اور آخری رکعت میں جو ہے نا اس کو مختصر کر دیتے تھے، تو اس پہ محدثین اور فقہا کا آپس میں بالکل اتفاق ہے کہ بالکل ایسا ہی کرنا چاہیے۔ البتہ جو ہے نا یعنی ظہر کی نماز میں اس کو جو ہے نا پہلی 2 رکعت کو کتنا طویل کرنا چاہیے، اس میں یہاں سورتین آئے کہ 2 سورتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملا کے پڑھتے تھے ظہر اور عصر کی یعنی نماز کے اندر، اور وہ یعنی آخری پارے کی جیسے بالکل آخری جو 20 صورتیں ہیں یا 22 صورتیں ہیں ان میں سے جو ہے نا کوئی 2 صورتیں ملا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیتے تھے۔ تو اس کی مقدار جو ہے نا یہ بتائی گئی ہے کہ تقریباً 30 آیات کے برابر جتنا قیام جو ہے نا ہو سکتا ہے، جتنی دیر میں 30 آیات پڑھی جاتی ہیں اتنی دیر تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام کرتے تھے۔ یہ تشریح جو ہے نا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے ملتا ہے۔ اور عصر کی نماز میں کہا کہ 15 رکعت کے برابر جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کرتے تھے۔ اس میں جو ہے نا نماز کو طویل بھی کیا جا سکتا ہے، اگر اجتماعی آپ نماز پڑھ رہے ہیں، باجماعت پڑھ رہے ہیں، تو پھر لوگوں کا خیال رکھنا ہے کہ اس کو اتنا زیادہ طویل نہ ہو جائے کہ لوگ اس سے جو ہے نا اکتاہٹ کا شکار ہو جائیں۔ تو آپ جب انفرادی نماز پڑھ رہے ہوں یا نوافل پڑھ رہے ہوں تو پھر اس میں جتنی بھی طویل کی جا سکے، چاہے وہ سری نماز ہے یا جہری نماز ہے اور رات کے نوافل ہیں یا دن کے نوافل ہیں، تو جتنا طویل انسان کرنا چاہے وہ کر لے، لیکن اجتماعی نماز کے اندر جو ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سنت کو جو ہے نا سامنے رکھنا چاہیے۔ ان احادیث کے اندر جو مقدار بتائی گئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی مقدار تک قیام کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ابھی ہمارا یہ کتاب الاذان اور صفت الصلاۃ کا جو ہے نا باب چل رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مستقل جو ہے نا یہ درس حدیث کا سلسلہ جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ درمیان میں تعطل آ جاتا ہے مصروفیات کی وجہ سے، لیکن یہ ہے کہ ہم اس کو انشاءاللہ جاری رکھیں گے، اور اس طریقے سے مختصر بخاری شریف، یعنی اس میں تکرار نہیں ہے، ایک حدیث ایک ہی مرتبہ آتی ہے اور 2200 احادیث پہ جا کے انشاءاللہ ہماری بخاری شریف جو ہے نا مکمل ہو جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس علمی کام کو جاری رکھ سکیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔